دے تبسم کی خیرات ماحول کو، ہم کو درکار ہے روشنی یا نبی، دے تبسم کی خیرات ماحول کو، ہم کو درکار ہے روشنی یا نبی، ایک نوری جھلک ایک شیریں ڈلک، تلخ و تاریک ہے زندگی یا نبی۔ ان اشعار پر آپ غور بھی کریں کہ یہ باقاعدہ حالات حاضرہ کی عکاسی کر رہے ہیں اور ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کر رہے ہیں، کام ہم نے لیا صرف اذکار سے، تیری تعلیم اپنا اغیار نے، حشر میں منہ دکھائیں گے کیسے تجھے، حشر میں منہ دکھائیں گے کیسے تجھے، ہم سے نہ کر داکار امتی یا نبی، قوم کا حال عیسیٰ کی بیڑوں سے ابتر ہوا، اے نبی دے مسیحا تیری قوم کا حال ابتر ہوا، اس کے کمزور اور بے ہنر ہاتھ سے چھین لی چرخ نے برتری یا نبی، یا نبی اب تو آشوب حالات نے تیری یادوں چہرے بھی دھندلا دیے، یا نبی اب تو آشوب حالات نے تیری یادوں کے چہرے بھی دھندلا دیے، دیکھ لے تیرے تائب کی نغمہ دیکھ لے تیرے تائب کی نغمہ گری، بنتی جاتی ہے نوحہ گری یا نبی، دے تبسم کی خیرات ماحول کو، ہم کو درکار ہے روشنی